जनवरी में मेरे बेटे की डेथ हुई, इन्ना जुलाई में मेरी लिल्लाहि व वालदा इन्ना की इलैहि डेथ होगी। राजिऊन। कुछ मेरी भी हेल्थ के इश्यूज रहे, कुछ डायग्नोसिस में भी अभी तक नहीं आ रहा, मतलब सिस्ट वगैरह है कुछ गर्दन में, एंड हम्म मल्टीपल टेस्ट कराए, चेकअप्स कराए, एंड हम्म उसके बाद कुछ डायग्नोसिस में नहीं आया। हम्म उसके बाद एक ये है कि इसी पूरे सिनारियो से गुजरने के साथ साथ अब वो होता है कि जब घर में इस तरह के इश्यूज हो जाएं तो आपकी मतलब आपके साथ जो आपका लाइफ पार्टनर है, स्पेशली जो आपकी हम्म मतलब स्पाउस है, वो खुद इन काफी ज्यादा स्ट्रेस एंड एंजाइटी वगैरह उसके साथ गुजर रहा होता है। हम्म, मेरा खुद मैं प्रोफेशन मैं खुद एक बैंकर हूँ। तो ओके। 12-13 साल हो गए हैं मुझे बैंकिंग में। तो आपको पता है बैंकिंग की एक फील्ड कितनी टफ होती है, तो मुझे हम्म दोनों चीजें एक मैनेज करना, मतलब फैमिली लाइफ और अपनी पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ को मैनेज करना इज अ वेरी, यानी काफी चीजें डिफिकल्ट होती जा रही हैं। हम्म अगर मैं देखूं तो इसकी वजह से मतलब जहां 2023 का काम कंपेयर करूं 2024 के साथ, हम्म तो काफी ज्यादा आपको पता है डाउन इन चीजों के साथ साथ आप गुजरते हैं तो काफी ज्यादा चीजें डिस्टर्ब रही हैं। हम्म एंजाइटी, स्ट्रेस और वो मामला भी आपको पता है इन चीजों के साथ साथ शुरू हो हम्म जाता है। अगर अब एक ये चीज है कि सारे सिनारियों से कैसे निकला जाए। हम्म दूसरी चीज, अ, मेरी वालदा की शुरू से जब मैंने बैंकिंग स्टार्ट की, हम्म शुरू से ख्वाहिश थी कि मैं बैंकिंग से निकलूं। ऑल्दो हम्म मैं इस्लामिक बैंकिंग की साइड में, कॉर्पोरेट बैंकिंग में हूँ प्योर, अब वो सूद और इंटरेस्ट वाले एलिमेंट से जरा निकल चुका हूँ। हम्म लेकिन फिर भी उनकी शुरू से ख्वाहिश थी कि यार मैं बैंकिंग से निकलूं। अब उनके जाने के बाद मुझे एक बार ऐसी अपॉर्चुनिटीज मिल भी रही हैं कि मैं मतलब एक प्राइवेट सेक्टर में एक अच्छी रीजनेबल एक अच्छे सेक्टर में जाके मुझे जॉब मिल भी रही है। हम्म लेकिन इस अब कॉर्पोरेट जॉब, कॉर्पोरेट बैंकिंग को छोड़ के मुझे एक प्राइवेट सेक्टर में जॉब जाने पे मुझे मेरी फैमिली, यानी इनफैक्ट मेरे भाई वगैरह और मेरी इनफैक्ट जो वेरी इमीडिएट फैमिली है वो इस चीज में काफी अपोज कर रही हैं। तो हम्म जो मेरा सेकंड क्वेश्चन ये है कि वेदर आई शुड गो फॉर इट और नॉट। और हम्म। पहला ये है कि वो उस पूरे ये जो मामलात गुजरे हैं उस पूरे मामले से कैसे निकले, इसको मैनेज कैसे करूं, आपकी सजेशन चाहिए बस थोड़ी सी। देखें शहजाद साहब, सबसे पहले तो जो कुछ भी अल्लाह ने आपके बच्चे की कितनी उम्र थी जब वो उसकी डेथ हुई है? 4 मंथ की थी सर, 4 मंथ का था वो। 4 मंथ की थी। अल्लाह ताला आपको सब्र ता फरमाए। औलाद का जाना एक सान्या होता है, और अल्लाह ताला उसको आपकी बख्शिश का यकीनन ज़रिया बनाएगा, और आपके अंदर अल्लाह ताला बरकतें भी आपको और उसका निमुल बदल भी अता फरमाए। और ऑब्वियसली मदर जो होती है वो भी बहुत अटैच होती है बच्चों के साथ, तो कुछ फिर डाउनफॉल तो आता है घर में इस तरह के मामलात से। इससे तो हम मुफिर नहीं है, सब्र करना पड़ता है, अल्लाह ताला के साथ अच्छा गुमान रखना पड़ता है, और आगे चलना पड़ता है। लाइफ में भूलना पड़ता है माय डियर। पता क्या है, भूलने से मुराद ये नहीं होती है कि हमें याद नहीं आएगी। भूलने से मुराद ये नहीं होती है कि दुख हम पे असरअंदाज नहीं होगा। हम सब्र करते हैं अल्लाह ताला के नाम पे, और रिकवर करके ज़िंदगी में आगे चलने की कोशिश करते हैं। यही तो वजह है, देखो सारी दुनिया जो आगे चलती है, मर्दों के बाल बूढ़े हो जाते हैं, वाइट हो जाते हैं, औरतों के बाल वाइट हो जाते हैं, कमर झुक जाती है, हम लोगों की शक्लें बदल जाती हैं। ये बर्दाश्त कर कर के, गमों को सह सह के इंसान पे एक वक्त आ जाता है कि इंसान चारपाई पे लेट जाता है और रेडी हो जाता है यहाँ से डिपार्चर के लिए। मान जाया करता है कि अब उसमें सख्त बाकी नहीं रही है, तो सब्र करना होता है, अल्लाह ताला पर उम्मीद अच्छी रखनी होती है, गुमान अच्छा रखना होता है, तस्बीह जारी रखें। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन की तस्बीह पढ़ा करें, कुरान पाक पढ़ा करें, साथ में या रज़ाकू का जिक्र कर लिया करें। अल्लाह ताला बड़े अच्छे असबाब और वसाइल देगा। अब ये जो बात आपने बैंकिंग सेक्टर की है ना माय डियर ब्रदर, इसमें मैं कुछ अर्ज़ करना चाह रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग सुन रहे होंगे। तो अब उलमा कराम भी इस नतीजे पे पहुंच चुके हैं, और हम सब भी, कि आप ना तो सूद पे अपना पैसा दे रहे हैं, ना आप उसका प्रॉफिट ले रहे हैं। आपका जो था, आम तौर पे बच्चे बच्चियां बैंक्स में जॉब करते हैं, अच्छी जॉब समझी जाती है, बाइज़र जॉब होती है, एसी मिल जाता है, सीट मिल जाती है काम करने की। बच्चे बच्चियों ने पढ़ा होता है, एमबीए किया होता है, अकाउंट्स पढ़ा होता है, तो उनको, उनके लिए ये बेटर प्लेटफॉर्म होता है अपने आप को एक्सप्लोर करने का। इसमें फिर कुछ डिपार्टमेंट्स होते हैं, आप जानते होंगे, जैसे क्रेडिट कार्ड्स का, लोन्स का डिपार्टमेंट है, इसमें फिर आगे रिकवरी के डिपार्टमेंट्स होते हैं। समझ रहे हैं ना मेरी बात को आप? में फिर बहुत सारे कुछ टीम्स ऐसी बनाई जाती हैं जिनको बहुत सारे ऐसे काम करने पड़ते हैं, थ्रेट करना पड़ता है या कन्विंस करना पड़ता है, लालच देना पड़ता है। जैसे आपको पता है बैंकिंग ही की एक तरह की एक
منحوس قسم جو ہے وہ، منحوس تو خیر غیر پارلیمانی، آئی اپولوجائز، جو انشورنسز وغیرہ ہوتی ہیں، جی جی بالکل بالکل، لائف انشورنس کی بات کر رہا ہوں، لائف دوسری انشورنس. چیزوں کی کار وغیرہ کی انشورنس کی بات نہیں کر رہا، دیٹ از ویری جسٹیفائیبل. اور اس طرح کے معاملات میں بھی پھر لوگ مارکیٹنگ کی جاب مل جاتی ہے، یہ چیزیں میں ٹھیک نہیں سمجھتا ذاتی طور پہ. میں اس کا ایم ناٹ اے مفتی کہ میں فتویٰ دوں، علماء کرام کا کام ہے، میں چونکہ اپنی ذاتی رائے دے رہا ہوں کہ اس میں کسی انسان کو لالچ دینا اور سود کا لالچ دینا اور اس کو اس پہ راغب کرنے میں آپ یوں سمجھیں پارٹنر ان کرائم ہونے والی بات ہوتی ہے. پھر کچھ جاب ایسی ہوتی ہے جیسے اکاؤنٹس کی جاب ہے، کیشیئر کی جاب ہے، ریسیپشن کی جاب ہے، اور بہت ساری جابز ہوتی ہیں. اور کسٹمرز کو لے کے آنا، اکاؤنٹ کھلوانا، اس میں تو کوئی حرج والی بات نہیں، اس میں بینک کا پیسہ ہے. اور اگر کوئی اس پہ انٹرسٹ لیتا ہے، فکس ڈپازٹ رکھتا ہے، تو وہ اس کا اپنا ڈیسیجن ہے. آپ کو جو تنخواہ ملتی ہے وہ آپ کے کام کی ملتی ہے، آپ کو اس سود میں سے کوئی حصہ نہیں دیا جاتا. ایک تو یہ پرسپیکٹو ہے. اچھا، اب یہ ان لوگوں کے لیے پرسپیکٹو ہے جن کے پاس اپرچونٹی نہیں ہے. بچیوں کے ماں باپ بیمار ہیں، گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، معذور بہن بھائی، بچیوں کو جاب کا آسرا ہو جاتا ہے. ہم بیٹھ کے یہاں پہ ایسی بات کر دیں کہ نہیں جی نہیں، یہ ایسے ویسے. سود اللہ کے ساتھ جنگ ہے، اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ ہے. اس میں کسی نرمی کی بات نہیں میں کر رہا، میں کوئی رستہ نکالنے کی بات نہیں کر رہا، میں وہی بات کر رہا ہوں جس پہ اجتہاد ہو چکا ہوا ہے کہ جن کو مجبوری ہے وہ جاب جب کرتے ہیں تو ان کو پتہ ہونا چاہیے. ایک سیکورٹی گارڈ ہے، وہ بینک کے باہر بیٹھا ہوا، اس بیچارے کا سود سے کیا تعلق ہے؟ وہ تو اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے بیٹھا ہوا ہے. اور آپ کو پتہ ہے ڈکیتیوں کی صورت میں سب سے بالکل. پہلے بیچارہ ملبہ انہی لوگوں پہ گرتا ہے. اور اس میں بہت سارے لوگ اپنی جان شہادت بھی دیتے ہیں، وہ مقابلہ کرتے ہیں ڈاکوؤں کا. اور پھر بھی الزام انہیں بیچارے گارڈز کے اوپر آتا ہاں جی، وہ دیکھیں وہ تو پھر ایک الگ بات ہے، لیکن کچھ لوگ ہم نے ایسے دیکھے بھی ہیں جو مقابلہ بھی کرتے ہیں اور اپنے رزق حلال کو پراپر وہ ذمہ داری سے ادا کرتے ہوئے اپنی جان جو اللہ کے حوالے کرتے ہیں، تو ان کے درجات مجھے پورا اللہ سے ہے. یقین ہے بالکل. کہ شہادت کے ہی ہوتے ہیں. اب اس میں پھر ایک کلاس اور آ جاتی ہے. وہ کلاس وہ آ جاتی جیسے آپ نے 10-15 سال جاب کر لی اور آپ کو اپرچونٹیز بھی مل رہی ہیں، اور آپ کو جو آپ کی والدہ کی خواہش بھی تھی، بہت اچھی خواہش ہے، بہت نیک خاتون تھیں اس چیز پہ، انہوں نے آپ سے مطالبہ بھی کیا اور ان کی خواہش میں بھی رہا. اب آپ یو آر اے سن، اور اب آپ ایک ایسی چیز کے سامنے کھڑے ہیں جس میں ڈیسیجن میکنگ کے آگے صرف خوف باقی رہ گیا ہے. گیٹنگ اٹ اپ؟ سمجھ رہے ہیں نا میری بات کو؟ بالکل صحیح. تو جی جی. اس میں سے میرا مشورہ بڑی احتیاط کے ساتھ آپ کو یہ ہے کہ بڑی بردباری سے، تحمل کے ساتھ، کسی بیوقوفی یا جلد بازی کے بغیر، استخارہ کرتے ہوئے، اللہم انی استخیرک والی دعا پڑھتے ہوئے، اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے ہوئے، آپ آہستہ آہستہ اللہ سے دعا کریں کہ آپ کو اس میں سے نکال دیں. اور پھر آپ کے جو دل بالکل. میں خلش ہے، جو بھی کچھ ہے، پھر آپ مکمل طور پہ اس پہ نکل جائیں. کیونکہ ایٹ دی اینڈ یہ مکروہ ہاتھ کے اندر ہی آتا ہے، اور اس میں ایک مخصوص مضطرب اضطراب والوں کو اجازت ہے، خود قرآن پاک میں اجازت عطا فرمائی گئی ہے. تو ایک وقت آئے جب آپ کو اگر لگے کہ آپ کو اگر تھوڑے بہت 10-15 ہزار کے فرق سے ہی صحیح، بے شک کم سے، آپ کو اگر جاب ملتی ہے، اس میں ایک انسیکیورٹی آپ کے پاس رہ جاتی ہے کہ آپ پرائیویٹ سیکٹر میں چلے جائیں گے جس میں آپ کو پتہ ہے جاب کی گارنٹیز نہیں ہوتی ہیں، بہت سارے مجھے پتہ ہے وسوسے آتے ہیں، وہم آتے ہیں. لیکن پھر اللہ اسی دن کے لیے ہمارے ساتھ ہوتا ہے نا. اللہ کی دوستی کا معیار بھی یہی ہے کہ کبھی نہ کبھی ہمیں اپنے ایمان پہ چلتے ہوئے ان نون میں جمپ کرنا پڑ جاتا ہے. نارے نمرود جو ہے وہ بھی سنت ابراہیم علیہ السلام ہے، ہمارے فور فادرز میں سے، ہمارے پروفٹس ہیں. تو اگر کبھی آپ کی زندگی میں ایسا وقت آ گیا ہوا ہے جب اللہ آپ کو یہ بتا بھی رہا ہے کہ آپ کے لیے آگ کو ٹھنڈا کر دیا جائے گا، تو پھر بس ایک پیچھے خوف ہوتا ہے اور ایک چھلانگ ہوتی ہے، اس میں سے ایک فیصلہ لینا ہوتا ہے. تو آپ اپنے لیے وقت لے لیں، کوئی 6 مہینے، 7 مہینے، سال کا وقت لے لیں اور اس میں سے نکل جائیں اللہ کا نام لے کے. ایک وقت آئے گا جب آپ اس پہ فخر محسوس کریں گے، اور آپ کا جو اپنے آپ پہ اعتماد ہے اور اللہ کے ساتھ آپ کا رشتہ ہے. کیونکہ زندگی میں جب ہم کوئی بڑا کام کرتے ہیں نا، جس میں جو ریمارکیبل ہوتا ہے، جس میں ہم نے خوف کو شکست دی ہوتی ہے، تو ہمارا اللہ تعالیٰ کے ساتھ بانڈ بڑا مضبوط ہو جاتا ہے. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ کبھی کبھی سرفروشی والا ایک آدھا کام اپنی زندگی میں ایسا کر دینا چاہیے جو دنیا اور آخرت میں ہماری بخشش، ہماری مغفرت کا سہارا بن سکے. ایک ٹارچ، ایک لائٹ، ایک کینڈل ہمارے پاس ایسی ہونی چاہیے. تو آپ کے پاس مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ کا یہ جو فیصلہ ہے نا، یہ آپ کو اللہ تعالیٰ کے نزدیک کر دے گا انشاءاللہ، لیکن پوری ہوش مندی کے ساتھ اپنے معاملات کو دیکھ کے. سر یہ ابھی ایک اور اس کے اندر میں ایک اور چیز اسی سے ایسوسیٹڈ آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ یہ جو پورا انزائٹی والا کا جو معاملہ ہے، جی اس جی. پورے میں ان کی یعنی انفیکٹ مسز کو کیسے نکالا جائے پورے سے باہر؟ انا للہ و کیونکہ انا مرد الیہ حضرات تو پھر بھی راجعون. کسی نہ انا کسی للہ، انا للہ کی تسبیح، اور اس کے ساتھ اللہم استر عورتنا و آمن رواتنا، اور ربنا حب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین، وہ والی دعا
اور یہ کچھ دعائیں ہوتی ہیں مسنون دعاؤں کی، حسن حسین کتاب ہے، وہ آپ انٹرنیٹ سے ڈاؤن لوڈ کر لیں، اس میں آپ کو آپ کی سچویشن کے حساب سے دعائیں مل جائیں گی، جس بھی آپ کرنٹ بالکل سنیریو میں اس وقت گزر رہے ہیں نا، وہ تمام دعائیں مسنون دعائیں ہیں۔ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں براہ راست تعلیم فرمائی ہے کہ زندگی کے کسی بھی معاملے میں جب آپ پھنسے ہیں تو اللہ تعالیٰ سے مدد کن مقدس کلمات کے ذریعے مانگنی چاہیے، ان کلمات مبارک میں ایکسیس چھپی ہوئی ہے، وہ جی بولے۔ گارنٹیڈ ہیں پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، تو انٹرنیٹ سے ڈاؤن لوڈ کر لیجئے۔ اور حسن المسلم بھی ہے، حسن حسین بھی ہے، ان دونوں میں سے کوئی ڈاؤن لوڈ کر لیں، چھوٹی سی تو ہوتی ہے، اس کو آپ آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ دیکھیں گے دونوں میاں بیوی بیٹھ کے، آپ کو دعائیں مل جائیں گی، وہ آپ کا دل کھینچے گا ان کی طرف خود بخود، ایک پیاس ہوتی ہے۔ بالکل وہ دعا کو بالکل چننے کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے، جیسے سردیاں آتی ہیں نا تو وائٹامن سی کے لیے مالٹے کی طلب خود بخود باڈی میں پیدا ہوتی ہے، وہ ریڑیوں پہ پڑے ہوئے بالکل نظر آتے ہیں، دل لل جاتا ہے۔ تو جب آپ دعاؤں میں سے جی گزر رہے ہوں گے نا تو آپ کے دل کی کھچن جو ہے نا، کھچا وہ کھینچے گا اس کی طرف، اور آپ کو لگے گا کہ یہ میں نے پڑھنی ہے، وہی دعا آپ کے لیے ہوتی ہے۔ تو وہ 6 7 دعائیں صبح شام کے لیے ایک رکھ لیں، وہ آپ کی پوری زندگی کا احاطہ کر لیں گی، اور 4 5 مہینے میں آپ کی ذہنی کیفیت، جسمانی، معاشی، اس کے اندر بلا مبالغہ ایک انقلاب برپا ہوتا ہے۔ مسلمانوں پہ سب سے زیادہ مجھے حیرت اس دور میں یہ ہے کہ ایک تو تسبیح چھوڑ رکھی ہے، اور دوسرا مسنون دعائیں چھوڑ رکھی ہیں، اور دیدہ دلیری کے ساتھ اپنے اون پہ ہم زندگی بسر کرنے کی جسارت کرتے ہیں، جو کہ ممکن نہیں ہے۔ ہم بہت ولنریبل ہیں، ہم انسیکیورٹیز کے پلانٹ پہ رہتے ہیں، ہمیں ڈیوائن پروٹیکشن کے بغیر چلنا حماقت کی بہت بڑی علامت ہے۔ اس میں سے جتنی جلدی ہو سکے نکل آنا چاہیے، اور یہ جیسے اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلیہا وجرنا من خزی الدنیا وعذاب الآخرہ ہے، اگر آپ یہ جی چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اکثر پڑھتے رہیں، جیسے جب آفس میں جاتے ہیں، بینک میں، جی آپ اس بالکل میں انٹر ہوتے ہوئے پڑھ لیں، آپ کے کہیں میٹنگ آپ کی شروع ہو رہی ہے، آپ کو پتہ ہے ڈیسیژن میکنگ انوالو ہو جائے گی، آپ پڑھ لیں۔ آپ کو فون کوئی ایسا آنے والا ہے جس پہ آپ کو لگتا ہے کہ بات کچھ گڑبڑ ہو سکتی ہے، آپ 1 دفعہ 3 دفعہ پڑھ لیں، تو 3 4 مہینے کے بعد یہ آپ کا استخارہ بن جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر کوئی بھی سخت سے سخت معاملہ بھی پڑتا ہے نا جس میں لگتا ہے کہ اب میں ہار گیا، اس میں ختم ہو گیا بات، تو اللہ اس کے آخر میں ایسا خیر نکالتا ہے کہ انسان کو حیران کر دیا کرتا ہے۔ تو اس طرح کے ٹھیک معاملات پہ ہوتا ہے۔ چلنا شروع کریں، اور جو بیوی کی بات ہے نا شہزاد صاحب، اس میں حوصلے کا جو استعارہ ہے، جو مینار ہے، وہ تو آپ کو بننا ہے۔ کبھی کبھار آدمی تنگ بھی پڑ جاتا ہے، کبھی کبھار آدمی خود بھی کمزوری میں ہوتا ہے، لیکن موسٹ آف دی ٹائم، اور اسپیشلی جب اس طرح کے حالات ہوں گھر میں، بہت سارے معاملات جب ہم زندگی میں آگے بڑھتے ہیں نا، میچورٹی میں جاتے ہیں، تو زندگی ثقیل ہونے لگتی ہے، بوجھل ہونے لگتی ہے۔ اس میں تھرل اور کا جو آنسر ہے نا، جو چیزوں کی سگنیفیکنس ہے وہ کم ہونے لگتی ہے، ہم تھوڑے سے جی جی ڈل ہونے لگتے ہیں، تھوڑے ڈم ہونے لگتے ہیں، تھوڑے انسیکیور ہونے لگتے ہیں، کمفرٹ زون میں جانے لگتے ہیں، اور تھوڑا سا لائف کو روٹینز میں چلانے کی خواہش ہمارے اندر پیدا ہوتی ہے، جو کہ اپنی ذات کے اندر ایک خطرناک عادت ہے۔ اس سے نکلنے کے لیے ایک تو دعائیں چاہیے ہوتی ہیں، اور دوسرا پھر چیزوں کو ذہن سے جھٹکنا پڑتا ہے۔ ہوتا ہے دنیا میں، پتہ نہیں لوگوں نے ہنستے ہنستے شہزاد صاحب جانے بھی اللہ کی راہ میں دے دی ہیں، مرد حوصلہ کرنے پہ آ جائیں تو پہاڑ بھی ان کے سامنے کوئی چیز نہیں ہے، تو یہ تھوڑا سا آہستہ آہستہ پرسیپشن کو شفٹ کرنے کی کوشش کرنی ہوتی ہے، کہ مرد آیا نا، وہ گھر میں داخل ہو کے اگر کہہ دے کہ کوئی مسئلے والی بات ہی نہیں ہے، اللہ سارا کچھ ٹھیک کر دے گا، تو جو اس کے ڈپینڈنٹس ہیں نا، وہ ایک دم ان کے چہرے کھل اٹھتے ہیں۔ پروٹیکشن چاہیے، آپ کو پتہ ہے ڈپینڈنسی کی طلب ہوتی ہے، تمنا ہوتی ہے کہ مجھے کوئی سیکیور کر لے، میں بالکل کسی کے جیسے ہمیں اللہ جی جی تعالیٰ کی تمنا ہے نا کہ اللہ ہمیں بچا لے، اسی طرح خواتین میں، اور جیسے بچے ماں باپ کے ساتھ سیکیور فیل کرتے ہیں، تو اگر آپ اپنے بیوی بچوں کو یہ سینس آف سیکیورٹی دے دیتے ہیں، بے شک آپ باہر جتنے بھی انسیکیور ہیں، اگر آپ ان کو صرف حوصلہ دے دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ عزت رکھنی شروع کر دیتا ہے بندے کی، اس کے ایمان اور اس کے اعتقاد میں داخل ہو جاتا ہے کہ اللہ اس کو بچا لے گا، اور پھر وہ زندگی میں بڑے بڑے معجزے دیکھنے شروع کرتا ہے۔ اٹس اے کمپلیٹ ڈفرینٹ لائف سٹائل، انٹائرلی ڈفرینٹ ورلڈ۔ اس کے لیے اللہ سے دعا کرنی ہوتی ہے کہ زاویہ نظر بدل دے۔ اور سر اگر اپنے یہی جاب سے ریگارڈنگ میں اپنی بات کروں تو مطلب مجھے شدید قسم کی اپوزیشن، انفیکٹ اب پیرنٹس تو رہے نہیں ہیں، ہوں انفیکٹ ایک بڑا بھائی ہے اور انفیکٹ بہن بھائی ہو گئے اور میرے ان لاز جو ہو گئے، دے فیل لائک کہ مطلب میری جاب از ویری گڈ، اور ہوں انفیکٹ ہے بھی اچھی، کارپوریٹ سیکٹر میں ہوں میں نے انفیکٹ پاکستان کے سب سے بڑے بینکس میں جاب کر لی ہے، اور ابھی بھی ایک اچھی جاب، اچھی جگہ ہوں جاب کر رہا ہوں، نام میں نہیں لوں گا، ہوں مناسب نہیں لگتا اس جی جی فورم پہ، ہوں لیکن پھر وہ ان کی طرف سے شدید اپوزیشن آتی ہے کہ یار وائی یو آر گوئنگ، مطلب اس سیکٹر کو چھوڑ کے ایک پرائیویٹ سیکٹر میں، ایک ریسٹورینٹ انڈسٹری میں مطلب جانے کا، مطلب ان کو سمجھانا میرے لیے بہت مشکل ہوا ہے کہ ہاؤ
कैन आई जस्टिफाई इट कि जी ये मैं क्यों जा रहा हूँ? ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम। मैं आपसे अर्ज़ करता हूँ, मुझे अल्लाह की ज़ात पे पूरा यकीन है कि अल्लाह आपको, हम सबको, सुनने वालों को इस माह रमज़ान की बरकतों के वसीले से जन्नत अता फ़रमाए, अपनी बख्शिश अता फ़रमाए, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत अता फ़रमाए। वजह उसकी पता क्या है? कि आपके मुंह से अभी एक ऐसी बात निकली है जिसके बारे में अल्लाह ताला ने कहा कि जन्नती आपस में जब दो बैठे होंगे तो उनमें से एक दूसरे को कहेगा कि बेशक हम दुनिया में, हयातुद दुनिया के अंदर अपने घर वालों से खौफ खाया करते थे, डरा करते थे। और इसका मतलब ये है कि दबाव तो आएंगे, ओपिनियन ऑफ द अदर्स, यू नो, ओपिनियंस ऑफ सोसाइटी, लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे, लोग मेरे बारे में कैसा देखते हैं मुझे। देखो, इस खौफ को एक लिमिट तक तो ये हमारे लिए बेनिफिशियल है, जैसे हमें अपनी इज्जत की हिफाजत करने पे आमादा रखता है, सेन रखता है, हमें थोड़ा सा अपने दायरे के अंदर रखता है, हम बहुत ज़्यादा लापरवाह नहीं हो सकते। जैसे दूसरे मुआशरे हो गए, आपको पता है जो लादीन मुआशरे हैं उन्होंने बिल्कुल ही चीज़ों को छोड़ छाड़ दिया है और वो इन चीज़ों से निकल गए हैं बाहर। लेकिन एक ख़ास हद से ज़्यादा हम जब लोगों के नुक्ता नज़र के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करते हैं ना, तो हम लोगों की राय के ग़ुलाम हो जाते हैं। मिसाल इसकी ये है कि मैंने जब अपना काम छोड़ा तो पिछली वीडियो में भी शायद मैंने अर्ज़ किया था कि मेरे पास ऑलमोस्ट 80 या 90 वर्कर्स थे और कोई दो तीन गाड़ियां भी थीं और बिल्कुल स्काई रॉकेट जा रहा था काम, और मैंने किताब लिखने का फ़ैसला कर लिया। और अपोजिशन तो आई, दोस्तों की तरफ से भी आई है, घर वालों की तरफ से भी आई है, कुछ बीवी की तरफ से ज़्यादा तो नहीं आई लेकिन बहुत थोड़ी, लेकिन एक ओपिनियन के तौर पे आई। और ख़ुद ये सारे ओपिनियंस मिलके हमारे अपने अंदर एक अपोजिशन क्रिएट करते हैं और हमें जो डिसीजन मेकिंग से महरूम करने की कोशिश करते हैं। जब आपके सामने हक वाजे हो गया और आपको वक्त अता कर दिया गया सोच विचार का, और आपको गारंटी भी एक तरह से दे दी जाए कि आपको बचा लिया जाएगा, आपको अगला रास्ता नज़र आ जाए, तो फिर उस पे मुसाफिर को चल पड़ना होता है। फिर ये जो लोगों ने हमारे बारे में परसेप्शन बनाई होती है ना, जब इसके टूटने का टाइम आ जाए, जब अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म जारी कर दिया जाए कि इसको तोड़ दो, जब आप वसल्लम को कह दिया गया कि आप बयान कर दीजिए, बता दीजिए कि अल्लाह एक है, तो फिर कह दिया उन्होंने। और तमाम अम्बिया के साथ ऐसा ही हुआ है कि शुरू में वो अकेले थे और उन्हें कहा गया कि आप अल्लाह की वहदानियत का ऐलान करें और कुफर के माशरे में करें, तो फिर उन्होंने कर दिया। तो इसी तरह अगर आपको पता है कि आप ठीक कर रहे हैं, अगर आपके मॉरल ग्राउंड स्ट्रांग है और आप अपने फेथ को प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आपको लोग नहीं, अल्लाह बचाएगा। और ये इंटेलेक्चुअली मुझे पता है, बात कहने में और होती है, करने में और होती है। तो इसी खौफ के अंदर से जब आप गुजरना शुरू करेंगे ना शहजाद साहब, एक बार जब ये ट्रांजिशन का पीरियड आएगा, तो एक दबाव ऐसा आएगा जिसमें आपको लगेगा कि लोग ठीक कह रहे थे, और लोग भी आपको ये शायद बताएं कि देखा हम तो आपको पहले से रोकते थे। लेकिन फिर उसके बाद एक वक्त आएगा जब आपको, आपके अंदर एक एहसास पैदा होगा कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने अपने रब की बाबरकत ज़ात पे यकीन रखा और अल्लाह ने मेरे यकीन को झूठा नहीं होने दिया, उसने मुझे संभाल लिया, मुझे बचा लिया। और इसका मतलब ये होगा कि अल्लाह ताला उन लोगों की नज़र में आपको दोबारा से बाइज़्ज़त करेगा जो कभी आपको फेलुअर समझ रहे थे, और जब वो बाइज़्ज़त कर देता है तो उस वक्त हमें इस चीज़ का एहसास हो जाता है कि जब हम कामयाब होते हैं ना शहजाद साहब, तो तारीफ तो फिर सारे ही कर लेते हैं। ठीक है, चांद जब चढ़ा होता है तो क्या फिक्र, सब नहीं कह देना चांद चढ़ा हुआ, इसमें कौन सी बात है, देखना पड़ ही जाएगा। लेकिन तो यही बात है कि असल कामयाबी ये होती है कि जब आप फैसले ऐसे करते हैं ना जिनमें नीचे जाने का खतरा है, लेकिन आपको पता है कि इस वक्त ये लॉजिकल है, रैशनल है, मुझे करना ही पड़ेगा, तो फिर किसी ना किसी को तो फैसले करने होते हैं और आप उनमें से हो जाए। क्योंकि बात वही है ना बॉस के, दो रीजंस हैं जब से जॉब स्टार्ट की। इनफैक्ट बड़ी इनफैक्ट अपने एंड पे कोशिश की कॉर्पोरेट सेक्टर्स में कि कहीं ना कहीं मूव अराउंड कर सो। इनफैक्ट अब वालदा के जाने के बाद ही सही चले, उनकी एक ख्वाहिश थी। और इनफैक्ट एक रिलीजियसली भी हमें खुद भी पता है कि ये चीज अगर नहीं जी है जी मकरूह एक साइड पे, जैसा अब आपने खुद कहा है। जी जी। और इनफैक्ट अब कहीं अपॉर्चुनिटी मिल भी रही है। हम्म तो मैं खुद अभी इस चीज में, इनफैक्ट मैंने पिछले दिनों रिजाइन भी दे दिया था हम्म हम्म कि जी मैं अपनी जॉब से स्विच करके मूव कर रहा हूँ। और इनफैक्ट मुझे इस पूरे मामले में रिजाइन भी वापस करना पड़ा हम्म कि जी इतनी शदीद अपोजिशन फेस करनी पड़ी, हम्म इतनी शदीद कि हम्म। मुझे उसको फिर वो वापस देना पड़ा। नहीं, देखिए शहजाद साहब, यहाँ पे मैं आपसे एक अर्ज़ कर दूं कि अपनी ज़िंदगी के कुछ ख़ास मामलात ऐसे मर्दों के होते हैं जिनके बारे में उनको पता होता है कि आज तो वो दुनिया के दबाव की वजह से इसको पेंडिंग कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह को जब जवाब देना है तो ये सब लोग हमें पहचानने से भी इनकार कर देंगे।
کیونکہ دنیا کی دو ریالٹیز ہیں، ایک تو ہم سے محبت کرنے والے، ہمارا احساس کرنے والے اللہ کی نعمت ہوتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بیلنس پرسپیکٹیو یہ ہے کہ انہی لوگوں نے ہمیں قبر میں ڈال کے ہمارے منہ پہ مٹی ڈال کے بھی آنا ہوتا ہے، اور اپنے گھروں میں آ کے کھانا بھی correct. کھانا، کوئی کسی کے ساتھ مائی ڈیئر مرتا نہیں ہے۔ جب آپ نہیں ایسی جگہ صحیح پہ بات ہے. پہنچ جائیں نا، جب آپ کی مردانگی پہ بات ہے، جب آپ کو، تو ڈیسیژن ہمیشہ اکیلا بندہ ہی کرے گا، یہ یاد رکھیے گا۔ فیصلہ آپ کا ہی ہوگا تو جب آپ کی زندگی کے خاص فیصلے جو ٹرننگ پوائنٹ ہو سکتے ہیں، جب وہاں پہ جی جی. بات آئے تو آپ استخارہ بھی کیجئے، لوگوں کی رائے کا بھی احترام کیجئے، اس کو بھی گنیے آپ اندر۔ مجھ سے بھی آپ نے مشورہ کر لیا، اپنی عقل بھی آپ کی کام کر رہی ہے، تجربہ بھی آپ کو ہو گیا، کیریئر بھی اللہ نے بنا دیا، اگلی آفرز بھی آپ کو نظر آ رہی ہیں کچھ نہ کچھ، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ اب فیصلہ شہزاد نے ہی کرنا ہے، کیونکہ جزا بھی پھر شہزاد کو ہی دی جائے گی۔ اللہ کرے آپ کو میری بات سمجھ صحیح میں کہہ رہے ہیں، صحیح کہہ رہے ہیں.